बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हाफिज़ अताउल मुज्तबा और आप देख रहे हैं हाफिज़ मुज्तबा चैनल। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कुरान पाक वाली प्रोफेशनल वीडियो कैसे बना सकते हैं। महंगाई की वजह से, जैसा कि महंगाई का तूफ़ान आया हुआ है, हर बंदा महंगाई की वजह से परेशान है। जो सरकारी जॉब करते हैं वो भी परेशान हैं, जो प्राइवेट जॉब करते हैं वो ज़्यादा परेशान हैं, जो मज़दूर तबका है वो उससे ज़्यादा परेशान है। ख़ास तौर पे जो हुफ़ाज़ कराम हैं, जो मस्जिदों में इमामत करते हैं, उनकी तनख्वाह बहुत ज़्यादा कम है और उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुरान पाक वाली प्रोफेशनल वीडियो बनाने का तरीका सिखा दूंगा, जो प्रोफेशनल कुरान की वीडियो बना के आप महाना लाखों कमा सकते हैं। आप अगर यूट्यूब पे चले जाएं और वहाँ पे जाके सर्च करें, सूरतुल मुज़म्मिल की सर्च करें, सूरह यासीन की सर्च करें, सूरह रहमान की सर्च करें, कुरान पाक की किसी भी सूरत की आप सर्च करेंगे तो आपको मिलियंस में व्यूज़ मिलेंगे। तो काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो पहले 7-8 हज़ार पे मस्जिद में इमामत करवाया करते थे, लेकिन अब जो है माशाल्लाह वो कुरान पाक की वीडियोस बना के लाखों में महाना कमाते हैं और घर का उन्होंने ख़र्चा भी चलाया हुआ है, महाना लाखों भी कमा रहे हैं। तो आप भी कमा सकते हैं। आप ऐसी ऐसी कुरान पाक की वीडियोस बना के सवाब भी कमा सकते हैं और सवाब के साथ साथ महाना लाखों भी कमा सकते हैं। तो मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि हमने कुरान पाक की प्रोफेशनल वीडियोस कैसे बनानी है। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। सबसे पहले आपको इनशूट की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे ये एप्लीकेशन मौजूद है इनशूट। आपने सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद क्रिएट न्यू पे करना है। करने के बाद यहाँ पे न्यू पे करना है। न्यू पे करने के बाद यहाँ से आपने कोई थंबनेल सेलेक्ट करना है, तो हम वाइट ही सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप इमेज सर्च मैन से या गूगल से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ करने के बाद यहाँ कैनवा का ऑप्शन है, आपने इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसका साइज़ जो है फुल स्क्रीन कर देना है। करने के बाद आपने यहाँ पे डन कर देना है। यहाँ पे ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद या आप इसका साइज़ पूरा भी रख सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि आप इसका साइज़ फुल कर दें। ये करने के बाद आपको कुरान की पिक्चर की ज़रूरत पड़ेगी। हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद इमेज सर्च मैन को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से हम कुरान की सूरह मुज़म्मिल की पिक डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे लिख देते हैं सूरह मुज़म्मिल। ये देखें सूरह मुज़म्मिल की पिक आ चुकी है। हम इसको यहाँ से डाउनलोड करेंगे। यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। ये देखें डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपने इनशूट को दोबारा ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ आप एक निशान देख सकते हैं, ये पिप का ऑप्शन मौजूद है। आपने इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद जो हमने अभी फ़ोटो डाउनलोड की है इसको आपने उठा लेना है। उठाने के बाद आपने इसका साइज़ जो है वो बड़ा कर देना है। आप इसका साइज़ यहाँ पे भी रख सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे इस साइड पे कोई चीज़ लगानी है, यहाँ पे अगर आपने कुछ और लगाना है अच्छा सा कोई इसको खूबसूरत बनाने के लिए, तो हम यहीं पे रख लेते हैं। देखें आपने ऐसा करना है, आपने एक कलर सेलेक्ट करना है। कलर डाउनलोड कहाँ से करना है? वहीं इमेज सर्च मैन से, जहाँ से मैंने ये सूरत मुज़म्मिल की पिक डाउनलोड की है, आप वहीं से कलर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आप इसकी लेंथ को बढ़ा दें। इसकी लेंथ को बड़ा करेंगे और इस पिक्चर की लेंथ को भी बड़ा कर देंगे। तो ये करने के बाद आपने यहाँ पे करना है। करने के बाद आपने यहाँ पे ओके करना है। ओके करने के बाद आपने कोई सा कलर सेलेक्ट करना है।
دیکھیں یہ ہم نے کلر سلیکٹ کر لیا ہے. تھوڑا سا آپ آگے آئیں گے تو آپ کو یہاں کروپ کا آپشن ملے گا. آپ نے کروپ پہ کر دینا ہے. کروپ پہ کر کے اس کا ہم یہاں سے اس کو لے لیتے ہیں اس طرح سے. یہاں پہ آپ نے اوکے کر دینا ہے. اوکے کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اس پٹی کو رکھ کے جو ہم نے کلر اٹھایا ہے اس کو یہاں پہ رکھ کے آپ نے تھوڑا سا آگے آنا ہے. تو یہاں پہ آپ کو اور آپشن ملے گا. یہ آپشن موجود ہے. آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد اس کا سائز تھوڑا کم کر دینا ہے. یا اگر آپ سائز نہیں کرنا چاہتے تو آپ یہاں پہ کچھ سلیکٹ کر لیں. جو مجھے یہ اچھا لگا ہے تو میں اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں. سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ اوکے کر دینا ہے. اوکے کرنے کے بعد اس کی لینتھ بھی تھوڑی سی زیادہ کر دیتے ہیں. کرنے کے بعد اب آپ نے ایک اور کام کرنا ہے اور وہ یہ کہ ہم نے اس کو اوکے کر کے یہاں پہ اوکے کر کے اس کو ہم نے وائس اوور کرنی ہے. وائس اوور کیسے کرنی ہے؟ آپ نے یہاں جسٹ میوزک پہ آ جانا ہے. میوزک پہ آنے کے بعد یہاں پہ آپ ریکارڈنگ کا آپشن دیکھ سکتے ہیں. ہم یہاں پہ اپنی ریکارڈنگ کریں گے. اس کو سلیکٹ کرتے ہیں تو ہماری ریکارڈنگ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. تو ہم نے یہاں پہ ریکارڈنگ کر لی ہے. اب اس کو ہم تھوڑا سا پلے کر کے سن لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا تو اس طرح سے ہماری ریکارڈنگ ہو چکی ہے. اس کو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کر کے اوکے کر دینا ہے. اوکے کرنے کے بعد اب ہم تھوڑا سا بیک آئیں گے اور بیک آنے کے بعد ہم نے ایسا کرنا ہے جہاں تک ہماری ریکارڈنگ ہوئی ہے یہاں تک آ کے آپ نے اس پٹی کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد سپیلڈ کرنا ہے. سپیلڈ کرنے کے بعد اس کو آگے سے کاٹ دینا ہے. کاٹنے کے بعد اب ہم یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے پپ پہ اور اس ڈبے کو سلیکٹ کر کے اب ہم اس کو پلے کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس آپ نے یہاں پہ بریک لگا دینی ہے. بریک لگانے کے بعد اس کو سلیکٹ کر لینا. یہاں پہ سپیلڈ کر دینا ہے. سپیلڈ کرنے کے بعد پہلے آپ نے ان دونوں کی لینتھ بڑھا دینی ہے. جتنا اس پٹی کی لینتھ ہے آپ نے اس کو بھی اتنا ہی کر دینا ہے. اس کی لینتھ کو بھی آپ نے آگے بڑھا دینا ہے. دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہاں پہ بسم اللہ ختم ہوئی ہے. آپ نے اس کو لین کو اٹھا کے یہاں پہ کر دینا ہے. اب پلے کرتے ہیں. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ. اب یہاں پہ لائن ختم ہو چکی ہے. آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. یہاں پہ سپیلڈ کر دینا ہے. سپیلڈ کرنے کے بعد اس لائن کو نیچے لے آنا ہے. امر قس منه قلیلا او زد علیہ ورتل. اب یہاں پہ یہ لائن بھی ختم ہو چکی ہے. یہاں پہ آپ نے سپیلڈ کر دینا ہے. سپیلڈ کرنے کے بعد اس لائن کو نیچے لے آنا ہے. آپ نے اس لائن کو نیچے لے آنا ہے. پھر آپ نے اس کو پلے کرنا ہے. ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. بس یہاں پہ یہ ختم ہو چکی ہے. تو یہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے. تو اب ہم بیک آ چکے ہیں. اب ہم اس ویڈیو کو پلے کر کے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ امر قس منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن. دیکھیں زبردست قسم کی ہماری ویڈیو تیار ہو چکی ہے. تو اب آپ نے ایسا کرنا ہے. امیج سرچ مین پہ آنا ہے. یہاں پہ آنے کے بعد آپ نے ایک پک اٹھا لینی ہے. ایک تصویر اٹھا لینی ہے اچھی سی کوئی بیک گراؤنڈ کی. تو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے. آپ نے یہ لکھ کے سرچ کر لینا ہے اسلامک وکٹر PNG. اس کو لکھ کے آپ نے سرچ کر لینا ہے. اسلامک وکٹر PNG لکھ کے آپ نے یہاں پہ اوکے کر. یہ تصویریں آ چکی ہیں. یہاں پہ آپ کو جو اچھی لگتی ہے, مجھے یہ لگتی ہے تو ہم یہی اٹھا لیتے ہیں. اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں.
ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد یہ ہم نے ڈاؤن لوڈ کی ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد ایک اور بھی ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. اس پک کو بھی ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. یہ مجھے اچھی لگی ہے. یا پھر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. ہم نے دونوں کو ڈاؤن لوڈ کر لیا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے گوگل پہ آ جانا ہے. یہاں پہ آ کے اس کا آپ نے بیک گراؤنڈ ریموو کرنا ہے. تو یہاں پہ آپ لکھیں گے ریموو BG. ایک اپلیکیشن ہے. تو یہاں پہ بیک گراؤنڈ ریموو ہوتے ہیں. میں یہاں سے ان دونوں پکچروں کا بیک گراؤنڈ ریموو کرنے لگا ہوں. بیک گراؤنڈ ریموو کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ انشوٹ اپلیکیشن اوپن کر لینا ہے. اوپن کرنے کے بعد انشوٹ اپلیکیشن کو ہم اوکے کریں گے. کرنے کے بعد آپ نے یہاں پپ پہ کریں گے اور جو ہم نے بیک گراؤنڈ ریموو کیا ہے ان پکچروں کا بھی وہ ہم نے اٹھا لینی ہے. تو سب سے پہلے ہم یہ اٹھا لیتے ہیں. اس کا سائز تھوڑا بڑا کر دیتے ہیں اور اس کو یہاں پہ لگا دیتے ہیں. یہ بہت اچھی لگ رہی ہے. اس طرح سے آپ کوئی اور پکچر بھی لگا سکتے ہیں. اگر آپ یہ نہیں لگانا چاہتے تو آپ یہاں دوبارہ یہاں پہ کریں. یہاں پہ کرنے کے بعد جو ہم نے ایک اور اٹھائی تھی اس کو آپ لگا دیں. جو بھی آپ کو خوبصورت لگتی ہے آپ سیٹنگ کر کے اس کی یہاں پہ اس کو آپ لگا سکتے ہیں. تو جیسے آپ کو خوبصورت لگے. اب آپ اس ویڈیو کو اس کی لینتھ یہاں سے بڑھا دینی ہے, ویڈیو کے برابر کر دینی ہے اور یہاں سے پکڑ کے اس کو آگے کر دینا ہے. یہاں سے اس کو آگے کر دینا ہے یا اس کو پکڑ کے پیچھے کی طرف لے آنا ہے. اب ہم اس کو تھوڑا پلے کر کے دیکھتے ہیں. تو ہماری آج کی ویڈیو بڑی زبردست قسم کی تیار ہو چکی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر ویڈیو سمجھ آئی ہے پیارا سا کمنٹ کر دیں, لائک کر دیں اور آگے شیئر کر دیں تاکہ دوسروں کو بھی اس کا فائدہ ہو سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.